خبر ہے گوجرانوالہ سے جہاں ایک درندہ صفت انسان نے اپنی ماں کی عمر کی عورت کو سرعام تشدد کا نشانہ بنایا۔ اس درندے نے عورت پر مکوں اور تھپڑوں کی بارش کر دی جس سے عورت شدید زخمی ہو گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ آدمی پیشے سے وکیل بتایا جاتا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا اعظم، سٹی ایف ایس نیوز، گوجرانوالہ۔